الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ثم هم ما هذه الأصول يأمرون بالمعروف وينحون عن المنكر على ما توجبه الشريعة. میرے محترم دینی بھائیوں، تمام سامعین، عقیدہ واسطیہ کے دروس کے متابعین، آج درس کا موضوع ہے اہل سنت والجماعت کا ایک اصول، امر بالمعروف نہی عن المنکر ہے، جیسا کہ شریعت اسے واجب بناتی ہے۔ میں نے ابھی شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی یہ عبارت کتاب سے پڑھی کہ یہ بات یاد رہے کہ اہل سنت والجماعت ان سابقہ اصولوں کے ساتھ ساتھ، جس کا ذکر دروس میں کئی دنوں سے جاری ہے، اہل سنت والجماعت کے اصول و مناہج ہی کا تذکرہ چل رہا ہے۔ مثلا ان کا یہ اصول ہے کہ وہ اتباع آثار رسول کرتے ہیں، وہ صحابہ مہاجرین و انصار میں کے سابقین اولین کے سبیل کی اتباع کرتے ہیں۔ ان کا اصول یہ ہے کہ وہ تمسک بالسنہ والاجتناب عن البدع کے سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محتم بالشان وصیت کی اتباع و پیروی کرتے ہیں۔ کلام اللہ کو تمام قسم کے لوگوں کے کلام پہ ترجیح دیتے ہیں۔ ہدی محمد کو مقدم اور فائق رکھتے ہیں ہر کسی کے ہدی پر، اور ساتھ ساتھ وہ اجماع المسلمین کو دین اور علم سے جس بھی امر کا تعلق ہو، مسلمانوں کے اجماع، سلف صالح کے اجماع پر اعتماد کرتے ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ اس کے بعد یہ بیان فرما رہے ہیں کہ ان اصولوں کے ساتھ ساتھ اہل سنت والجماعت معروف کا حکم دیتے ہیں، معروف کا امر کرتے ہیں، اور منکر سے روکتے ہیں، اور یہ امر بالمعروف اور نہی عن منکر کا فریضہ شریعت کے موجبات کی روشنی میں، شرع کا جیسا حکم ہوتا ہے، شریعت جس طرح سے اس امر و نہی کو واجب ان کے اوپر بناتی ہے، اسی کے مطابق، اسی دائرے میں
یہ اہم ترین فریق امر و نہی وہ انجام دیتے ہیں۔ ایک بات آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو اہل السنہ والجماعہ کے اصولوں میں سے قرار دیا گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ فرق غالہ جیسے خوارج ہیں، روافض ہیں، معتزلہ ہیں، یہ سب فرقے وہ ہیں کہ جنہوں نے اس اصل میں اہل السنہ والجماعہ کی مخالفت کی ہے، اور انہوں نے اس طریق کو خیر باد اصلاً کہہ دیا ہے کہ جس پر الجماعہ کا عمل رہا ہے، فرقہ ناجیہ کا جو روش رہا ہے، طائفہ منصورہ جس پہ قائم تھے آل الحدیث کا جو اس سلسلے میں منہج و اصول رہا ہے، حقیقت یہ ہے کہ یہ تمام فرق ان کے مخالفین میں سے ہے۔ اسی لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے مسئلے کو با تقاضائے شریعت امر و نہی کے اس عمل کو اہل السنہ والجماعہ کے اصول میں داخل کیا گیا، تاکہ اس باب میں بھی سنت و جماعت والے فرق غالہ غائغہ، خوارج و روافض اور اہل اعتزال سے ممتاز اور نمایاں رہیں۔ یہ بات یاد رہے کہ خوارج نے طریق صحابہ کی مخالفت کی، شیعہ اور روافض نے صحابہ و تابعین سب کی مخالفت کی ہے، معتزلہ نے بھی اس اصل میں اہل السنہ کی مخالفت کی ہے، اور اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مسئلے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو یہاں پر ذکر فرمایا ہے کہ ان مسائل میں اہل غلال سے وہ نمایاں ہو جائیں۔ یاد رہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا مسئلہ یہ دین کا اہم ترین مسئلہ ہے، دینی صلاح کا قوی ترین سبب بھلائیوں کا حکم کرنا اور برائیوں سے روکنا ہی ہے۔ اسی طرح سے دینی فساد کا سب سے بڑا سبب اسی اہم ترین فریقہ کا ترک ہے، اس لیے اہل علم نے اس کو اصول الدین کے اندر شمار کیا ہے، اور اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے یوں کہا کہ اہل السنہ والجماعہ ان سابقہ سطور کے اندر بیان کردہ اصولوں کے ساتھ ساتھ شریعت کے بموجب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا بھی کام کرتے ہیں۔ یہ بات یاد رہے کہ امر و نہی یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا مسئلہ کتاب و سنت میں متعدد مقام پر آیا ہے، اللہ تعالی نے اپنی کتاب کی متعدد آیات کے اندر اس مسئلے کو
بیان کیا ہے، کہیں پر یہ کہا کہ یہ امت اس کا خصوصی امتیاز اور اس کی بعثت، اس کے ظہور، اس کے وجود کے اہم ترین غایات و اہداف میں سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینا ہے۔ چنانچہ اللہ فرماتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ تو کہیں پر اللہ تعالی نے یہ کہا کہ اہل ایمان کی ایک ٹولی ایسی ہونی ہی چاہیے کہ جو اس عمل کو انجام دیتی رہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر۔ اسی طرح سے اللہ تعالی نے مومن مردوں، مومن عورتوں کے اہم ترین اوصاف و خصائل کا بیان کرتے ہوئے بھی فرمایا ہے کہ یہ اہل ایمان مرد و زن آپس میں ایک دوسرے کے اولیاء ہوتے ہیں، اور ان کے جو عمدہ ترین اوصاف و خصائل ہیں ان میں سے ایک خصلت ان کی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام کرنا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالی نے کہا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، اور آیات اس کے علاوہ بھی ہیں، احادیث نبویہ میں بھی اس مسئلے سے متعلق ایک اہم ذخیرہ مروی ہے، اور اس سلسلے کی متعدد صحیح احادیث وارد ہیں۔ چنانچہ اس میں سے ابو سعید خدری سے مروی وہ مشہور روایت جس کے الفاظ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مر منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذالک اضعف الایمان۔ اسی طرح سے احادیث نبویہ میں یہ لفظ بھی آیا کہ تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتے رہو گے اور اس پر عمل کرتے رہو گے، اور ترک کی صورت میں ایسا ویسا ہوگا۔ خلاصہ یہ ہے کہ اس ضمن میں احادیث نبویہ بہت زیادہ مروی ہیں، اور اسی لیے امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ یہ اہم ترین اہل ایمان کے اصولوں میں سے ایک اصول ہے، اور وہ ہے بھلائیوں کا حکم کرنا اور برائیوں سے روکنا۔ یہ بات یاد رہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اس اصل کو بتاتے ہوئے ایک لفظ جو استعمال کیا ہے بڑا دقیق اور بڑا ہی اہم اور وقیع ہے، اور وہ ہے علامہ توجبہ الشریعہ۔ اب اس معاملے کو شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے مجملن یہاں پر ذکر کیا کہ بموجب شریعت اہل سنت والجماعت امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا عمل کرتے ہیں۔ اس کی کچھ تفصیل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ علماء کی تحریروں سے میں نے استفادہ کیا، چنانچہ اس سلسلے میں پہلا مسئلہ کہ معروف و منکر کا کیا معنی،
یاد رہے کہ معروف کل ما عرف حسنہ فی الشرق، معروف ان تمام اقوال و اعمال ظاہرہ و باطنہ کو کہا جاتا ہے جس کا حسن شریعت میں معلوم و معروف ہو اور ساتھ ساتھ شریعت نے اس کا حکم دیا ہے اور اس کے حکم دینے پر ابھارا ہے، اسی کو معروف کہتے ہیں. ما عرف حسنہ فی الشر، تو اسی طرح سے منکر جس کی ہم اکثر اردو میں ترجمانی برائی کرتے ہیں، لیکن اس کو حقیقت میں یوں بیان کیا جاتا ہے جیسا کہ علماء نے لکھا کہ کل ما عرف قبحہ فی الشر، جس کی قباحت و شناعت و برائی اور جس کی بدی، جس کی خرابی شریعت میں ثابت ہو اور یہ کہ شرع میں اس سے روکا گیا ہے اور یہی اللہ تعالی کے بندوں کا وتیرہ رہا ہے کہ وہ منکر سے لوگوں کو روکتے رہے ہیں، اسی کو منکر کہا جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے، یہ بات یاد رہے کہ معروف و منکر کی تعریف میں الفاظ اہل علم کے الگ الگ ہیں. بعض لوگوں نے جامعیت کے ساتھ معروف و منکر کی تعریف یوں کی ہے کہ معروف ایک انتہائی جامع لفظ ہے جو ہر اس قول و عمل کو جامع ہے جس کو اللہ تعالی پسند کرتا ہے، جس سے اللہ خوش ہوتا ہے، جس سے اللہ تعالی محبت کرتا ہے اور اس پر خود عمل پیرا ہونے کا ہر بندے مومن کو حکم دیا ہے اور دوسروں کو اسی کی تبلیغ کرنے کا اور اسی کا حکم دینے کا اللہ تعالی نے حکم عطا کیا ہے. تو جس قدر بھی امور خیر انہی کو معروف کہا جاتا ہے، اور اسی طرح سے منکر بھی در حقیقت ہر وہ چیز جو اللہ تعالی کی ناراضگی کا باعث ہو، جسے اللہ تعالی ناخوش ہوتا ہے، انہی تمام کو شریعت میں منکر کہا جاتا ہے. اور اس سلسلے میں یہ بات بھی ہمیں معلوم رہے کہ سب سے عظیم اور سب سے اہم ترین معروف دین و شرع کے اندر توحید اور توحید کی طرف دعوت اور توحید کی تحقیق اور توحید کے اندر اخلاص اور توحید کے سارے تقاضوں کو پورا کرنا، یہ سب سے اہم ترین معروف ہے. اور سب سے بدترین منکر، سب سے برا منکر، سب سے اہم ترین اور خطرناک منکر شرک ہے. اور شرک تک پہنچانے والے جس قدر بھی امور ہو سکتے ہیں وہ منکر میں سب سے اہمیت کے حامل ہوا کرتے ہیں. ایک بات یہ بھی یاد رہے کہ دوسرا مسئلہ ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا حکم کیا ہے. اگر تمام نصوص کتاب و سنت پر غور و تامل کیا جائے اور گہری نظر اس پہ رکھی جائے تو حقیقت یہ ہے کہ یہ ہے فرض عین بھی ہے اور وجوب عینی کا درجہ رکھتا ہے اس کا حکم، بشرط استطاعت. اور پھر استطاعت کے بموجب درجہ بدرجہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہر ایک پر فرض ہے اور پوری امت پر مجموعی اعتبار سے یہ فرض کفایہ ہے، جیسا کہ ابو سعید خدری کی وہ مشہور روایت اس کو واضح کرتی ہے کہ تم میں سے کوئی شخص منکر دیکھے تو اس کو اپنے ہاتھ سے تبدیل کرے، اس منکر کو مٹائے،
अगर इसकी इस्तेदात उसके पास नहीं है तो जबान से उसकी तगीर और उसको बदल देने का फरीबा अंजाम दे। अगर तगीर बिल लिसान की भी इस्तेदात नहीं है तो कम से कम दिल से उसके बदलने का कस्दो इरादा और उसकी नीयत रख के, और यही ईमान का सबसे कमजोर तरीन दर्जा है। बल्कि बाद रिवायतों के अल्फाज हैं कि उसके बाद एक जर्रा बराबर भी ईमान नहीं रहता है। इस हदीस से यह बात मालूम होती है कि यह उम्मत और अफराद उम्मत पर एक अहम दीनी अखलाकी फरीदा है। बकिया बातें इंशाअल्लाह कल के दर्स में इस हवाले से पेश की जाएंगी। व असलुल्लाह सुबहानहु अन युवफ़िकना लिअदाए हाज़िहिल फ़रीक़ा फ़रीक़तिल अम्र बिल मारूफ़ व नहयि अनिल मुनकर वल्लाहु हुवल मुवफ़िक़ व सल्लल्लाहु अलैहि।